बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिराती मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 25 अगस्त 2026 और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। हम आपके लिए लाए हैं सऊदी अरब, खलीजी ममालिक और दुनिया भर से वीज़ा, अकामा, जवाज़त, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, फ्लाइट ऑपरेशन और गैर मुल्की वर्कर्स से मुताल्लिक अहम, लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट। दोस्तों, हमारी कोशिश है कि अब तक सिर्फ खबर नहीं, उसकी दुरुस्त और आसान वजाहत भी पहुंचाई जाए, जिससे आपको कवानीन को समझने में आसानी हो और फैसले के वक्त रहनुमाई मिल सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आइए अब शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए अहम वार्निंग। अपने हिसाब से काम करने पर जुर्माना, कैद और डिपोर्टेशन जैसी सजाओं का ऐलान। सऊदी अरब में मुकीम तमाम गैर मुल्कियों के लिए एक अहम कानूनी वार्निंग जारी की गई है, जिसे ख़ास तौर पर उन अफराद को लाजमी समझना चाहिए जो अपनी मौजूदा मुलाजमत के अलावा खुद से काम करते हैं, मुख्तलिफ लोगों के लिए खिदमात अंजाम देते हैं, किसी दूसरे शख्स या इदारे के लिए मुकर्ररा कानूनी तरीक़ाकार के बगैर काम कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक सऊदी वज़ारत दाखिला ने वाज़े किया है कि अपने हिसाब से गैर कानूनी तौर पर काम करने वाले गैर मुल्की को सख्त कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। सरकारी मालूमात के मुताबिक इस नौयत की खिलाफ वर्जी पर सज़ा में 50,000 रियाल तक जुर्माना, 6 माह तक कैद और मुक्त से डिपोर्टेशन यानी बेदखली शामिल हो सकती है। दोस्तों, यहाँ मैं एक अहम वजाहत करना चाहूँगा कि इस खबर का मतलब ये नहीं कि सऊदी अरब में हर किस्म की कानूनी फ्रीलांस या कारोबारी सरगर्मी ममनू है। असल मसला यह है कि गैर मुल्की शख्स अपने कानूनी वर्क स्टेटस, इजाज़त और मुताल्लिका ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने हिसाब से यानी फ्रीलांसर के तौर पर काम करे। सऊदी लेबर ज़वाबित के मुताबिक किसी कारकुन को मुकर्ररा कानूनी तरीक़ाकार मुकम्मल किए बगैर दूसरे आजिर के लिए काम करने की इजाज़त नहीं, और इसी तरह कारकुन भी कानूनी तरीक़ाकार के बगैर अपने हिसाब से काम नहीं कर सकता। यानी अगर कोई गैर मुल्की किसी इदारे के तहत मुलाजिम है और अपनी मुलाजमत के दायरे से बाहर जाकर गैर कानूनी तौर पर दूसरे अफराद और इदारों के लिए काम करता है, अपने नाम और मौजूदा कानूनी हैसियत के मुताबिक इजाज़त के बगैर ज़ाती तौर पर काम करता है, तो इसे इस मामले को मामूली नहीं समझना चाहिए। वज़ारती दाखिला ने सऊदी अरब में मुकीम अफराद पर जोर दिया है कि वो अकामा, लेबर और बॉर्डर सिक्योरिटी से मुताल्लिक़ कवानीन और ज़वाबित की मुकम्मल पाबंदी करें। साथ ही वज़ारत ने अवाम से कहा है कि अगर किसी शख्स को उन कवानीन की खिलाफ वर्जी का इल्म हो तो मुताल्लिक़ा हुक्काम को इत्तला दी जाए। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, रियाज़ और मशरक़ी सूबे में खिलाफ वर्जियों की इत्तला 911 पर दी जा सकती है, जबकि ममलुकत के दीगर इलाकों में 999 पर राब्ता किया जा सकता है। दोस्तों, यहाँ एक और अहम बात भी समझ लें। सरकारी ज़वाबित में अपने हिसाब से काम करने वाले गैर मुल्की के लिए सज़ा मुख्तलिफ खिलाफ वर्जियों और तकरार की सूरत में मज़ीद सख्त हो सकती है। वज़ारत दाखिला की शाये करदा तफसीलात के मुताबिक बाज़ सूरतों में पहली बार खिलाफ वर्जी पर 10,000 रियाल जुर्माना और डिपोर्टेशन, दूसरी मरतबा 25,000 रियाल जुर्माना, 1 माह कैद और डिपोर्टेशन, जबकि तीसरी मरतबा 50,000 रियाल जुर्माना, 6 माह तक कैद और डिपोर्टेशन की सज़ा शामिल है। इसलिए सऊदी अरब में मुकीम तमाम गैर मुल्की भाइयों से गुजारिश है कि किसी भी इजाफी काम, साइड बिजनेस, ज़ाती कारोबारी सरगर्मी शुरू करने से पहले ये ज़रूर मालूम करें कि आपके अकामा, वर्क परमिट और मुताल्लिका कानूनी इजाज़त के तहत वो सरगर्मी जायज़ और मजाज है कि नहीं। सिर्फ ये सोच कर काम शुरू न करें कि मैं तो अपने फारिग वक्त में काम कर रहा हूँ या मैं किसी का मुलाजिम नहीं हूँ, इसलिए मसला नहीं होगा। सऊदी अरब में काम और कारोबार से मुताल्लिक कवानीन की पाबंदी करना ज़रूरी है, और खिलाफ वर्जी की सूरत में माली नुकसान के साथ साथ कैद और डिपोर्टेशन जैसे संगीन नताइज भी सामने आ सकते हैं। लिहाजा महफूज रास्ता यही है कि अपनी कानूनी हैसियत, वर्क परमिट और मुताल्लिका इजाज़त के मुताबिक ही काम करें। एक सवाल अब भाइयों की तरफ से बारहा पूछा गया कि अगर अकामा ख़त्म हो चुका हो और कारकुन का स्टेटस बलाग हरोब है तो ऐसी सूरत में घर वापस कैसे जाएं? दोस्तों, आज की ये मालूमात इन गैर मुल्की कारकुनों के लिए इंतहाई अहम है जिनका अकामा ख़त्म हो चुका है, उनके रिकॉर्ड में हरोब यानी एब्सेंट फ्राम वर्क दर्ज है और वो सऊदी अरब में मज़ीद नहीं रहना चाहते बल्कि अपने मुल्क वापस जाना चाहते हैं।
ایسے حالات میں بہت سے کارکن پریشان ہو جاتے ہیں کہ اقامہ بھی ایکسپائرڈ ہے، حروب بھی لگا ہوا ہے، تو کیا اب وطن واپس جانے کا کوئی قانونی راستہ موجود ہے؟ آئیے اس معاملے کو آسان الفاظ میں سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھیں، ایکسپائر اقامہ اور حروب کی صورتحال میں سیدھا ٹکٹ خرید کر ایئرپورٹ پہنچ جانا حل نہیں ہے۔ سب سے پہلے اپنے سرکاری ریکارڈ اور قانونی اسٹیٹس کو دیکھنا ضروری ہے، کیونکہ فائنل ایگزٹ اور ڈپارچر کا طریقہ ورکر کے موجودہ اسٹیٹس کے مطابق مختلف ہو سکتا ہے۔ عام فائنل ایگزٹ پروسیجر میں مخصوص شرائط پوری کرنا ضروری ہوتی ہے، اس لیے ایکسپائر اقامہ والے شخص کو یہ فرض نہیں کرنا چاہیے کہ وہ عام طریقے سے سعودیہ سے جا سکتا ہے، اور اگر اس کے ساتھ حروب یعنی کام سے غیر حاضر بھی موجود ہو تو معاملہ مزید حساس ہو جاتا ہے۔ وزارت انسانی وسائل کی سرکاری پروسیجرل انفارمیشن میں حروب کے لیے مخصوص طریقہ کار موجود ہے، جن کے ذریعے بعض حالات میں ورکر اپنا اسٹیٹس درست کر سکتا ہے، نقل کفلہ لے سکتا ہے، اس کے علاوہ فائل ایگزٹ کے ذریعے سعودی عرب سے روانہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ہر حروب کیس ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کا کیس عام پرائیویٹ سیکٹر پروفیشنل ورکر کا ہے تو اس کے لیے وزارت عمل کیوا اور متعلقہ امیگریشن پروسیجر دیکھے جائیں گے، جبکہ ڈومیسٹک ورکرز یعنی گھریلو ملازمین کے لیے الگ ریگولیشن اور طریقہ کار موجود ہے۔ اسی لیے کسی دوسرے شخص کا تجربہ سن کر اپنے کیس میں وہی طریقہ استعمال کرنا درست نہیں۔ اگر آپ واقعی سعودی عرب میں مزید کام نہیں کرنا چاہتے اور اپنے وطن واپس جانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے یہ معلوم کریں کہ آپ کے ریکارڈ میں اس وقت کیا اسٹیٹس موجود ہے۔ آپ کا اقامہ کب ایکسپائر ہوا؟ آپ کا ورک پرمٹ کس اسٹیٹس میں ہے؟ حروب کب درج ہوا؟ آپ پرائیویٹ سیکٹر کے ورکر ہیں یا گھریلو کارکن؟ اور کیا آپ کے خلاف کوئی دوسری امیگریشن لیگل رجسٹر موجود ہے؟ ان معلومات کے بغیر کسی شخص کے لیے یہ کہنا کہ آپ کو صرف اتنے پیسے دے کر فائنل ایکسٹ مل جائے گا، آپ سیدھا ایئرپورٹ چلے جائیں، درست اور محفوظ مشورہ نہیں ہے۔ اگر کارکن سمجھتا ہے کہ اس کے خلاف حروب غلط طور پر درج کی گئی ہے تو اسے معاملہ نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ایسی صورت میں متعلقہ سرکاری ادارے سے اپنے کیس کی قانونی حیثیت معلوم کرنا بہتر ہے۔ وزارت انسانی وسائل کے پاس لیبر معاملات کی شکایات اور تنازعات کے لیے سرکاری سروس بھی موجود ہے۔ اگر کسی کارکن کا مقصد صرف وطن واپس جانا ہے تو وہ کسی غیر سرکاری ایجنٹ نامعلوم شخص پر فوراً اعتماد نہ کرے، خاص طور پر اپنا پاسپورٹ، ابشر پاسورڈ، OTP یا بینک کی معلومات کسی غیر متعلقہ شخص کو نہ دیں۔ اپنے کیس کو پہلے سرکاری ذرائع سے ویریفائی کریں۔ اگر آپ اس وقت اسی صورتحال میں ہیں تو گھبرانے کے بجائے سب سے پہلے اپنا آفیشل سٹیٹس معلوم کریں۔ اگر آپ کا ورک پرمٹ ایکسپائر ہے تو یہ بھی چیک کریں کہ آیا آپ 2026 کی اسٹیٹس کریکشن ایکسٹینشن کے تحت اہل ہیں یا نہیں، اور اگر آپ کا حروب سٹیٹس موجود ہے تو اپنے کیس کو وزارت عمل اور جوازت کے متعلقہ سرکاری چینلز کے ذریعے ویریفائی کریں۔ اور یاد رکھیں، سعودی عرب کے قوانین اور الیکٹرانک پروسیجر وقت کے ساتھ ساتھ اپ ڈیٹ ہوتے رہتے ہیں، اس لیے پرانی ویڈیو اور سوشل میڈیا پوسٹ کے بجائے تازہ سرکاری معلومات کو ترجیح دیں۔ سعودی عرب میں ادویات کی دستیابی اور سپلائی کی نگرانی کے حوالے سے ایک اہم خبر سامنے آئی ہے۔ سعودی فوڈ اتھارٹی نے ضوابط کی خلاف ورزی پر 17 فارماسیوٹیکل اداروں پر مجموعی طور پر تقریباً 15,75,000 ریال کے جرمانے عائد کیے ہیں۔ اتھارٹی کے مطابق خلاف ورزیاں مئی، جون اور جولائی 2026 کے دوران سامنے آئیں۔ رپورٹ کے مطابق 8 اداروں نے ادویات کی ٹرانسپورٹیشن کو الیکٹرانک فارماسیوٹیکل پروڈکٹ ٹریکنگ سسٹم کے ذریعے براہ راست رپورٹ کرنے کی مطلوبہ شرط پوری نہیں کی۔ یہ نظام ادویات کو سپلائی چین میں مینوفیکچرر سے لے کر صارف تک ٹریک اور ٹریس کرنے میں مدد دیتا ہے تاکہ ادویات کی دستیابی اور حفاظت بہتر بنائی جا سکے اور تجارتی دھوکہ دہی کے خلاف بھی نگرانی مؤثر ہو۔ اس کے علاوہ 4 ادارے اپنی رجسٹرڈ ادویات کی مناسب دستیابی برقرار رکھنے میں ناکام رہے، جس کے نتیجے میں بعض ادویات کی کمی اور اسٹاک ختم ہونے کی صورتحال پیدا ہوئی۔ مزید 4 اداروں نے متوقع ادویات کی کمی اور سپلائی میں رکاوٹ کے بارے میں مقررہ وقت یعنی متوقع کمی سے کم از کم 6 ماہ پہلے اطلاع نہیں دی، جبکہ ایک ادارہ اپنی رجسٹرڈ ادویات کا مطلوبہ 6 ماہ کا مناسب سٹاک برقرار رکھنے اور پیدا ہونے والی کمی کو مقررہ مدت میں پورا کرنے میں بھی ناکام رہا۔
دوستو، سعودی قوانین کے تحت فارماسیوٹیکل اداروں کے لیے ادویات کی مناسب دستیابی اور سپلائی میں ممکنہ رکاوٹ کی بروقت اطلاع دینا انتہائی اہم ہے۔ سعودی فوڈ اتھارٹی کے مطابق متعلقہ قانون کے تحت بعض خلاف ورزیوں پر جرمانہ 50 لاکھ ریال تک پہنچ سکتا ہے، جبکہ صورتحال کے مطابق ادارے کو عارضی طور پر بند کرنے اور اس کا لائسنس منسوخ کرنے جیسی کارروائی بھی ممکن ہے۔ اس کارروائی کا بنیادی مقصد صرف جرمانہ عائد کرنا نہیں، بلکہ سعودی عرب میں ضروری ادویات کی مسلسل دستیابی، سپلائی چین کی نگرانی اور عوام کی صحت سلامتی کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے۔ اگر آپ سعودی عرب میں فارماسیوٹیکل میڈیکل ہیلتھ سیکٹر سے وابستہ ہیں تو ایسی ریگولیٹری اپڈیٹس کو ضرور سنجیدگی سے فالو کریں۔